अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जानज़ेब अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। हमारी जुडिशरी में 2 या 3 इक़साम के जजेस पाए जाते हैं। एक वो जजेस होते हैं जिनके ऊपर जब कोई मुश्किल वक्त आता है या ये कहा जाता है कि उनको इस्टेब्लिशमेंट हटाना चाहती है तो वो खड़े हो जाते हैं और फिर चाहे परवेज़ मुशर्रफ जैसे फ़ौजी आमिर के जानिब से भेजा गया रेफरेंस हो या चाहे किसी सिविल हुकूमत में कोई रेफरेंस आए, वो न सिर्फ खड़े होते हैं बल्कि अपना दिफा करते हैं, आखिरी वक्त तक दिफा करते हैं। कई जजेस घरों में नज़रबंद भी होते हैं, कई जजेस के अहले खाना को भी अदालतों में चक्कर काटने पड़ते हैं, लेकिन उसके बावजूद वो खड़े रहते हैं। लेकिन कुछ जज एक और तरह के भी होते हैं जो ये कहते हैं कि इज़्ज़त तो आनी जानी है, पेंशन बचाओ। और यही कुछ किया आज जस्टिस मुज़ाहिर नकवी साहब ने। एक केस जो उनका सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में 10 शिकायत थी उनके ऊपर मिसकंडक्ट की, और वहाँ पे मिसकंडक्ट की प्रोसीडिंग चल रही थी। जस्टिस मुज़ाहिर नकवी ने इन प्रोसीडिंग को ओपन कोर्ट में चैलेंज किया, और जब बेंच कॉन्स्टिट्यूट हुआ तो जस्टिस मुज़ाहिर नकवी ने उस बेंच के ऊपर एतराज़ किया जस्टिस इजाज़ुल एहसन साहब के एक नोट के ऊपर, जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून की रोशनी में जस्टिस इजाज़ुल एहसन साहब ने लिखा था कि जो ये बेंच बनाए जा रहे हैं इसमें मुझसे मुशावरत नहीं की गई। जवाब में फिर चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब का भी एक ख़त आया कि आप 4.5 दिन की काम करते हैं और 5 दिन की या 6 दिन की तनख्वाह लेते हैं, तो आपसे हमने रब्ता किया लेकिन आप उस वक्त लाहौर निकल चुके थे। और फिर जब जस्टिस मुज़ाहिर नकवी की आईनी दरख्वास्त के ऊपर दोबारा हियरिंग होती है तो उस पर जस्टिस मुज़ाहिर नकवी के वकील उस अदालती बेंच के ऊपर एतमाद का इजहार कर देते हैं और जो एतराज़ात होते हैं उससे दस्तबरदारी इख्तियार कर ली जाती है। जस्टिस मुज़ाहिर नकवी का शुरू से ये मौक़िफ़ रहा है कि मेरे ख़िलाफ़ बनाए गए ये जो कंप्लेंट्स मेरे ख़िलाफ़ आई हैं, जो मेरे ख़िलाफ़ जो केसेस बनाए जा रहे हैं, जो शिकायत आ रही हैं, ये पॉलिटिकल मोटिवेटेड हैं, इसके पीछे सियासी मकासद छुपे हुए हैं, ये बदनीयती पर मुश्तमिल हैं। लेकिन वो अपने डिफेंस में अच्छे तरीके से इस केस को प्रेजेंट नहीं कर सकते। जस्टिस इजाज़ुल एहसन साहब ने भी एक ख़त लिखा, एक इख्तलाफी नोट लिखा बतौर मेंबर जुडिशल काउंसिल, और उन्होंने ये बताया कि जस्टिस मुज़ाहिर नकवी के ख़िलाफ़ जो है वो जिस तरह से प्रोसीडिंग चलाई जा रही हैं ये हेस्ट में की जा रही हैं, जल्दबाजी का मुजाहरा किया जा रहा है। लेकिन जस्टिस मुज़ाहिर नकवी साहब ने ना ही कल के सुप्रीम जुडिशल काउंसिल इजलास का इंतज़ार किया और ना ही उन तमाम चीज़ों को सामने रखा जो उनके हक़ में एक जज जस्टिस इजाज़ुल एहसन साहब लिखते आ रहे हैं, और उन्होंने इस्तीफ़ा दिया और घर चले गए। और यूं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से एक और जज जो है वो उसकी नशिस्त खाली हो गई है। अब सुप्रीम कोर्ट में 2 जजेस हैं जिनकी असामियाँ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा साहब ने पुर करनी है। माजी के कुछ वाक़यात आपसे शेयर करते हैं कि यहाँ पे कब कब किसी जज ने पेंशन बचाई और कब कब किसी जज ने इज्जत बचाई। हुआ कुछ यूँ कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कुछ अपॉइंटमेंट्स हुई और उसके ऊपर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक फ़ैसला दिया, और फिर अभी कुछ कंप्लेंट्स सुप्रीम कोर्ट में आनी थी कि सुप्रीम कोर्ट के एक सिटिंग जज जस्टिस इकबाल हमीदुर रहमान साहब इस्तीफ़ा दे गए, और उसकी वजह बिल्कुल वाज़ेह है। उनके वालिद जस्टिस हमीदुर रहमान थे जो एक कमीशन की सरबराही भी कर चुके हैं, हमीदुर रहमान कमीशन की। अभी उनके ऊपर इल्ज़ाम नहीं लगा था, सिर्फ अदालती फ़ैसला ही आया तो उन्होंने सब कुछ छोड़ छाड़ के खामोशी से इस्तीफ़ा दिया और घर निकल गए। फिर एक और जज थे लाहौर हाई कोर्ट के फ़ारूक इरफान, उनका नाम पनामा की फ़हरिस्त में आ गया था, और जब उनका केस चला तो उन्होंने शायद अपनी मराद को या प्रिविलेजेस को तरजीह दी और उन्होंने बतौर जज लाहौर हाई कोर्ट इस्तीफ़ा दे दिया। शौकत अज़ीज़ सिद्दीकी को इंतहाई बर्क रफ्तारी के साथ
بغیر قانونی تقاضے پورے کیے جوڈیشل کونسل نے ہٹا دیا۔ پھر جسٹس مظاہر نقوی کا معاملہ آیا، 10 شکایات ان کے اوپر آئیں جس میں مس کنڈکٹ کا الزام لگایا گیا کہ انہوں نے جو ہے وہ ان کی جو ایسڈز ہیں، اثاثے ہیں، وہ انہوں نے درست انداز میں ڈکلیئر نہیں کیے اور تفصیلات چھپائی ہیں۔ اور پھر اس کے اوپر کونسل نے پروسیڈنگ شروع کی۔ ایک نوٹس جاری ہوا جسٹس مظاہر نقوی کو، دوسرا نوٹس جاری ہوا۔ پہلے جسٹس مظاہر نقوی نے اس کونسل کے ممبران پہ اعتراض اٹھایا، چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ پر، جسٹس سردار طارق مسعود پر۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ جب جسٹس مظاہر نقوی کے خلاف کمپلینٹس پر رائے کے لیے معاملہ جسٹس سردار طارق مسعود کو بھیجا گیا تو عین اسی وقت ایک کمپلیننٹ ایک شکایت لے کے جسٹس سردار طارق مسعود کے خلاف آ گیا، اور اس سے پھر بالکل واضح ہو رہا تھا کہ یہ کمپلینٹ کاؤنٹر بلاسٹ ہے، یعنی جسٹس سردار طارق مسعود صاحب کو روکنے کی یہ اٹیمپٹ کی گئی ہے کہ وہ اپنا اوپینین نہ دیں، لیکن انہوں نے اس کی پرواہ نہ کی، اور اس کے باوجود جسٹس سردار طارق مسعود صاحب نے یہ اوپینین دیا کہ اس معاملے پہ کونسل کو پروسیڈنگ کرنی چاہیے۔ اور پھر کونسل نے پروسیڈنگ شروع کی۔ متعدد مواقع دیے گئے جسٹس مظاہر سابق جج، اب تو خیر وہ ہو چکے ہیں، مظاہر نقوی صاحب کو، کہ وہ اپنا دفاع کر سکیں، لیکن وہ کبھی ججز پہ الزامات لگاتے ہوئے دکھائی دیے، کبھی سوشل میڈیا پر تشہیر کردہ یا سوشل میڈیا پر گردش کرنے والی کچھ معلومات کا سہارا لیتے ہوئے دکھائی دیے، اور کبھی الٹا صحافیوں کے اوپر بھی الزامات لگاتے رہے، لیکن اپنا دفاع نہیں کر سکے۔ مظاہر نقوی کے اوپر الزامات تھے، اگر وہ اپنا دفاع کرنا چاہتے تو وہ اس کو کر سکتے تھے، ثبوت پیش کر سکتے تھے، وہ بتا سکتے تھے کہ یہ میرے خلاف اس طرح سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے، لیکن شاید اس استعفے کے بعد نتیجہ یہ نکلا ہے کہ جسٹس سابق جج مظاہر نقوی کے پاس اپنی صفائی میں کچھ نہیں تھا، اس لیے وہ استعفیٰ دیا انہوں نے اور گھر چلے گئے، اور انہوں نے یہ شاید ضروری سمجھا کہ وہ پینشن اور مراد ہی ان کے لیے کافی ہیں۔ جس طرح سے پراپرٹیز کبھی ایک پلاٹ لیا، کبھی ایک خریدا، ایک لیا ایک خریدا، وہ جو الزامات ہیں اور وہ پوری ڈیٹیل ہے وہ اب آپ کے سامنے ہیں۔ تو اب اگر ہم مجموعی طور کے اوپر بات کریں تو کل سپریم جوڈیشل کونسل کی کارروائی جو ہے وہ اجلاس ہوگا، لیکن اس میں ظاہری بات ہے اب یہ میدان چھوڑ چکے ہیں مظاہر نقوی صاحب، تو اب کونسل یہی کہے گی کہ وہ استعفیٰ دے چکے ہیں، اس لیے ہم اس کو ختم کرتے ہیں۔ لیکن کم از کم ایک اصول یہ طے ہونا چاہیے کہ وہ جج جو کرپشن کرتا ہے، جو لوٹ مار کرتا ہے، کسی کا ایک کا نام لینے کی ضرورت نہیں ہے، نہ ہی کسی ایک کو پوائنٹ آؤٹ کرنے کی بات ہے، لیکن کم از کم یہ اصول ضرور ہونا چاہیے کہ ریٹائرمنٹ کے بعد بھی اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، کوئی اصول طے ہونا چاہیے۔ یہاں پہ سیاستدانوں کے خلاف تو نااہلیاں ہوتی ہیں، بڑے بڑے فیصلے ہوتے ہیں، لیکن ججز کے خلاف بھی کوئی اصول طے ہونا چاہیے۔ سابق چیف جسٹس ثاقب نثار ریٹائر ہوئے، ان کے خلاف کونسل میں ایک پروسیڈنگ، ایک کمپلینٹ آئی، کورٹ نے کہا جی کہ اب تو تمام ریمیڈیز ختم ہو چکے ہیں، اب کوئی بھی دروازہ نہیں ہے جس کے سبب آپ جو ہے وہ کوئی ریمیڈی اویل کر سکیں۔ جسٹس منصور علی شاہ نیب ترامیم کیس میں بار بار یہ سوال اٹھاتے رہے ہیں کہ ججوں اور جرنیلوں کو نیب قانون سے استثناء کیوں ہیں، ریٹائرمنٹ کے بعد بھی ان کے اوپر نیب قانون کا اطلاق ہونا چاہیے۔ وہ بات تو کرتے رہے لیکن اس کے اوپر کوئی پریکٹیکلی کچھ نہ ہو سکا۔ اس وقت بھی شاید آنے والے پارلیمنٹ کے لیے یہاں پہ بہت سی ذمہ داریاں ہیں، اس میں سے ایک ذمہ داری یہ بھی ہے کہ اس طرح کی مؤثر قانون سازی ہونی چاہیے تاکہ ایک جج اگر کرپشن کی بنیاد کے اوپر نکالا جائے، یا ایک جج تنخواہ اور پینشن اور مراد بچانے کے لیے استعفیٰ دے، تو کم از کم اس کے خلاف انویسٹیگیشن ہونی چاہیے اور طے ہونا چاہیے کہ کیا اس نے پبلک ایکسچیکر کو یا اپنی پوزیشن کا، اپنے اختیارات کا غلط استعمال کر کے کہیں پیسہ تو نہیں بنایا۔ وہ ججز جو سیاستدانوں کے اثاثوں کی چھان بین کرتے ہیں، ان کے کردار پہ نظر رکھتے ہیں، کم از کم ان کے کردار کو شفاف ہونا چاہیے۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا۔ بہت شکریہ۔